الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد الأمين وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. خواتین و حضرات, ہمارا دین ارباب اقتدار سے کیا چاہتا ہے, ان لوگوں نے اس نشست کے لیے اس عنوان کا انتخاب کیا ہے. اس سے یہ گمان ہوتا ہے کہ ارباب اقتدار اس کے منتظر ہیں کہ دین ان کو بتائے کہ ان سے کیا چاہتا ہے, تو اس کی خواہش پوری کر دیں گے. مجھے یہ گمان تو نہیں ہے, لیکن اس موقع سے فائدہ اٹھا کر میں یہ کوشش کروں گا کہ دین کے مطالبات مختصر طریقے پر آپ کے سامنے بیان کر دوں. ہو سکتا ہے کہ اس سے کوئی الجھن دور ہو جائے, کوئی خاص پہلو نمایاں ہو جائے, اور اللہ تعالیٰ کسی دل میں صحیح بات کے سمجھنے کی استعداد پیدا کرتے ہیں. ارباب اقتدار کا لفظ جب ہم بولتے ہیں تو اس میں بڑی وسعت آ جاتی ہے. وہ لوگ جو مملکت کا نظم و نسق چلا رہے ہیں, کسی چھوٹی سی چھوٹی جگہ پر بھی کوئی ایسی خدمت انجام دے رہے ہیں جس میں ان کے پاس کسی درجے کا اختیار یا کسی درجے کا اقتدار ہے, اور وہ لوگ بھی کہ جو اس پورے ملک کی پالیسی بناتے ہیں, پارلیمنٹ میں بیٹھتے ہیں, قانون سازی کرتے ہیں, یا حکومت کا نظم و نسق اوپر کی سطح پر چلاتے ہیں, وہ بھی اس میں شامل ہو جاتے ہیں. اس لحاظ سے میں اپنی گفتگو کو دو حصوں میں تقسیم کروں گا. اس کے ایک حصے کا تعلق تو دین کے عمومی مطالبے سے ہے, یعنی خواہ کوئی آدمی بہت نچلی سطح پر کوئی خدمات انجام دے رہا ہے یا بہت اوپر کی سطح پر کوئی خدمات انجام دے رہا ہے, اس سے دین یکساں طور پر جو کچھ چاہتا ہے پہلے میں اس کو واضح کرنے کی کوشش کروں گا, اور اس کے بعد چند گزارشات اس باب میں بھی پیش کروں گا جس کا تعلق اس پورے ملک کے نظم و نسق کو چلانے سے ہے. جہاں تک عمومی مطالبے کا تعلق ہے, وہ قرآن مجید نے خود سورہ نساء میں بڑی وضاحت کے ساتھ بیان کر دیا ہے. سورہ نساء میں ایک مقام ایسا آتا ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا ہے کہ مسلمانوں کا اجتماعی نظم کن اصولوں پر چلنا چاہیے. اس میں یہ بات بھی واضح کی گئی ہے کہ اس اجتماعی نظم کا بنیادی اصول کیا ہے. یہ بات بھی واضح کی گئی ہے کہ اس میں اصل اتھارٹی کس کو حاصل ہے. یہ بات بھی واضح کی گئی ہے کہ اگر کہیں کوئی اختلافات ہو جاتے ہیں تو ان میں فیصلہ کرنے کے لیے کیا طریقہ اختیار کرنا چاہیے. وہیں یہ بات بھی واضح کر دی گئی ہے کہ وہ لوگ جن کے پاس کوئی ذمہ داری ہے, جو لوگوں کے معاملات کو دیکھ رہے ہیں, کسی نہ کسی درجے میں کوئی فیصلہ کر رہے ہیں, ان کے پاس کسی نہ کسی درجے کا کوئی اختیار اقتدار موجود ہے, اور وہ اس کے لحاظ سے اپنی ذمہ داریاں پوری کر رہے ہیں, ان سب کو اللہ تعالیٰ نے ایک نصیحت فرمائی ہے. اور وہ نصیحت ان الفاظ سے شروع ہوتی ہے کہ ان اللہ یامرکم من تود الامانات الی اہلہا واذا حکمتم بین الناس ان تحکم بالعدل ان اللہ نعم یعظکم بہ ان اللہ کان سمیعا بصیرا. کہ لوگوں, تم کو اللہ اس بات کی تلقین کرتا ہے کہ جو امانتیں تمہارے پاس ہیں وہ ان کے حقداروں کے سپرد کیا کرو. یہ وہی چیز ہے جس کو آپ دور جدید کی اصطلاح میں یہ کہتے ہیں کہ تمام معاملات کو میرٹ پر انجام پانا چاہیے. یعنی یہ اصول بیان کیا گیا ہے کہ اس دنیا میں جس کے پاس بھی کوئی چیز ہے وہ اس کا کوئی استحقاق نہیں ہے بلکہ ایک امانت ہے. یہ امانت کبھی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو تفویض ہوتی ہے, کبھی انسانوں کی کسی ذمہ داری کی صورت میں اس کے پاس آتی ہے, کبھی لوگ اس کو ایک ذمہ داری کا منصب دے کر بعض معاملات کا نگران بنا دیتے ہیں. اس کے نتیجے میں جو چیزیں بھی اس کے تصرف میں آتی ہیں, جن میں وہ فیصلہ کرتا ہے, جن میں وہ حکم دیتا ہے, جہاں کوئی چیز دوسروں کو پہنچنی ہوتی ہے, یہ ساری کی ساری چیزیں قرآن کی اصطلاح میں امانت ہیں. یعنی یوں سمجھ لیجئے کہ آپ کو ایک چیز کا ذمہ دار بنایا گیا ہے, تو اب اس ذمہ داری کو پورا کرنا, اس ذمہ داری کے تمام معاملات کی حفاظت کرنا, اور اس میں نہایت اعتدال کے ساتھ یہ دیکھنا کہ یہ ذمہ داری مجھے کس کے سپرد کرنی ہے, اس کو اللہ تعالیٰ نے ایک بنیادی ذمہ داری بنا کر بیان کر دیا ہے. اور یہ فرمایا ہے کہ وہ یہ چاہتا ہے کہ تمہارے پاس اگر کوئی بھی اس نوعیت کی ذمہ داری ہے تو یہ دیکھو کہ اس کا حقیقی حقدار کون ہے.
اگر آپ غور کریں تو اس دنیا کے اندر ہم جتنے معاملات بھی اجتماعی زندگی سے متعلق کرتے ہیں، جہاں اختیار اور اقتدار کے معاملات زیر بحث آتے ہیں، وہاں اصلی مسئلہ ہی یہی ہوتا ہے کہ ہمارے پاس کیا ہے، اس کا اصل حقدار کون ہے، کسی ذمہ داری کے منصب پر کسی کو فائز کرنا ہے، کسی شخص کو کوئی کام دینا ہے، کسی کو کسی معاملے کی نگرانی سونپنی ہے. جب بھی آپ یہ فیصلہ کرتے ہیں تو اس فیصلے میں اگر اہلیت اور عدم اہلیت کا صحیح لحاظ نہیں رکھا گیا تو اللہ تعالیٰ کی اس ارشاد کے مطابق یہ ایک غلط فیصلہ ہوگا. اور اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ ان اللہ نعیمہ یعظکم بہی، اس سے اچھی کوئی نصیحت ارباب اقتدار کے لیے نہیں ہو سکتی تھی. اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ جو اللہ نے تمہیں کر دی ہے کہ جب بھی تم کو کوئی امانت سپرد کی گئی ہے تو یہ دیکھو کہ وہ تمہارے پاس کہاں سے آئی ہے، تم اس کے امین بنائے گئے ہو تو تمہاری کیا ذمہ داریاں اس کے بارے میں ہیں، اور اس ذمہ داری کو ادا کرتے ہوئے، خواہ یہ کوئی مالی ذمہ داری ہے، خواہ یہ اختیار کی ذمہ داری ہے، خواہ یہ کسی قانون سازی کا معاملہ ہے، کوئی بھی چیز تم کرنے کے لیے جا رہے ہو جہاں دوسروں کا کوئی حق تم پر عائد ہوتا ہے، تو اس میں یہ دیکھو کہ اس کا حقیقی حقدار کون ہے اور اس کو یہ امانت ادا کر دو. اگر تم یہ امانت ناحق ادا کرتے ہو، ناحق طریقے سے ادا کرتے ہو، ان لوگوں کو ادا کرتے ہو کہ جو اس کے حقیقی حقدار نہیں ہے، تو تم اللہ کی اس نصیحت کی خلاف ورزی کرتے ہو اور مسلمانوں کے اجتماعی نظم کو نقصان پہنچاتے ہو. اس کے بعد پھر تم اپنے معاملات میں بھی اپنے لیے کسی انصاف کی توقع نہیں کر سکتے. دنیا میں اس اصول کو ایک عالمی اصول کی حیثیت حاصل ہے، یعنی یہ ایسی بات نہیں ہے کہ جو صرف اسلام نے لوگوں کو کہی ہے، بلکہ انسان کا ضمیر اس بات کی گواہی دیتا ہے، انسان کا تجربہ اس بات کی شہادت دیتا ہے. دنیا میں جتنے بھی اب تک اجتماعی ادارے وجود میں آئے ہیں، ان سب کے بارے میں اس اصول کو عالمی سطح پر مانا جاتا ہے کہ امانت اس کے حقدار کے پاس پہنچنی چاہیے. اگر امانت کو امانت نہیں سمجھا گیا، اپنا ذاتی استحقاق سمجھ لیا گیا ہے، تو اگلی بات کا سوال ہی پیدا نہیں ہوگا. اس لیے کہ جب آپ نے اجتماعی ذمہ داریوں کو، اجتماعی معاملات کو، لوگوں کے مال کو، لوگوں کے خزانے کو اپنا مال سمجھ لیا ہے اور لوگوں کے مفادات کی نگرانی کو اپنے مفادات تصور کر لیا ہے، تو پھر تو امانت کا تصور ہی پیدا نہیں ہوگا. تو سب سے پہلی بات جو فرمائی ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو کچھ تمہیں ملا ہے اس کو امانت سمجھو، اور جب تم اس کو امانت سمجھو گے تو تمہارا اس کے بارے میں تصور بالکل تبدیل ہو جائے گا. یہ ایک بڑا ہی جامع اور بڑا ہی معنی خیز لفظ ہے، اور دیکھ لیجئے کہ قرآن مجید نے اس کو کس خوبی کے ساتھ استعمال کیا کہ سب سے پہلے تو آدمی کو یہ توجہ دلا دی ہے کہ اجتماعی نظم میں جو کچھ بھی تمہارے پاس ہوتا ہے، وہ جس نوعیت کا بھی ہو، وہ تمہارا نہیں ہوتا، بلکہ تم اس کے امین بنائے گئے ہوتے ہو. اور ایک امانت دار جس طریقے سے اپنی امانت کے بارے میں متنبہ اور نگران رہتا ہے، یہی ضرورت ہوتی ہے کہ تم بھی متنبہ اور نگران رہو. اور میں نے جیسے کہ عرض کیا کہ یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جو کوئی نئی بات ہے، صرف تعبیر ایسی اختیار کی ہے کہ جو اللہ تعالیٰ ہی اختیار کر سکتے تھے، یعنی اس کے لیے الفاظ کا چناؤ ایسا کیا گیا ہے کہ جو آدمی کو پوری طرح اس کی حقیقت سے واقف کر دیتا ہے کہ یہ امانت ہے تمہارے پاس. اور اس امانت کے بارے میں جو بات ارشاد فرمائی گئی ہے وہ یہ ہے کہ اس کو ہر حال میں اس کے حقدار پہنچنا چاہیے. ان تود الامانات الى اہلہا، یعنی یہ دیکھو کہ اس امانت کا حقیقی حقدار کون ہے. وہ کوئی غریب ہے، کوئی وضی ہے، کوئی شریف ہے، کوئی بڑا ہے، کوئی چھوٹا ہے، کوئی بھی ہے، اصل میں اس کے بارے میں فیصلہ یہ کرنا ہے کہ وہ اس امانت کا حقدار ہے یا نہیں ہے. اگر وہ اس کا حقدار ہے اور تمہارے پاس اس کی نگرانی ہے، تو تم کو بغیر کسی دباؤ کے، بغیر کسی زور کے، بغیر کسی رشوت کے، بغیر کسی سفارش کے، اس امانت کو اس حقدار تک پہنچا. یعنی آپ جس کو یہ کہتے ہیں کہ آخری درجے میں میرٹ کا لحاظ رکھا جائے، اس کو قرآن مجید نے اپنے زمانے کی زبان کے لحاظ سے ان الفاظ میں ادا کر دیا ہے کہ ان تود الامانات الہ لہا. اس کے بعد جو دوسری بات فرمائی ہے وہ یہ ہے کہ وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ، ظاہر ہے کہ ایک چیز تو یہ ہے کہ آپ نے ذمہ داری دینی ہے، آپ نے کوئی حق ادا کرنا ہے، آپ نے کسی کو کسی منصب پر فائز کرنا ہے، آپ نے کسی شخص کی ترقی کا فیصلہ کرنا ہے، آپ نے کسی کو اٹھانا ہے اور کسی کو گرانا ہے، آپ کے پاس کوئی قومی امانت ہے اور اس کو آپ نے تقسیم کرنا ہے، آپ کے پاس کوئی قوم کا سرمایہ ہے اور آپ نے اس کے حقداروں تک اسے پہنچانا ہے. اس میں تو یہ ہدایت فرمائی کہ ہر حال میں میرٹ کا لحاظ کرو اور کسی حال میں اس قانون کو مت توڑو. اور پھر اس کے بعد جو دوسری چیز ہے وہ یہ ہے کہ تمہیں لوگوں کے درمیان فیصلے کرنے، یعنی جہاں بھی اختیار اور اقتدار ہوگا، اگر آپ غور کریں تو اس میں دو ہی چیزیں ہوتی ہیں. یعنی ایک یہ ہوتا ہے کہ آپ کے ذمے کچھ چیزیں ہوتی ہیں جن کو آپ کو دوسروں تک پہنچانا ہوتا ہے. آپ اگر اس بات سے واقف ہیں تو جانتے ہوں گے
कि जब कभी स्टेट को कानून की इस्तलाह में बयान किया जाता है या पॉलिटिकल साइंस की इस्तलाह में बयान किया जाता है तो ये इसके सिवा कुछ नहीं होती कि आप लोगों से टैक्स वसूल करते हैं और फिर उसके हकदारों तक उसको पहुंचा देते हैं। यानी बुनियादी तौर पर सारी की सारी स्टेट यही होती है। आपके पास उसके नतीजे में रुपया भी आता है, मनासिब भी आते हैं, जिम्मेदारियां भी आती हैं, उन जिम्मेदारियों के बारे में आपको फैसले करने होते हैं। तो उसको तो अमानत करार देकर यह तलकीन कर दी कि इसको हर हाल में इसके हकदारों को सुपुर्द करो और फिर उसके बाद आपको कुछ फैसले करने होते हैं इंसानों के दरमियान। इन फैसलों में किस चीज का लिहाज रखा जाए? फरमाया वाइजा हकम तुम बैनन्नास, जब तुम लोगों के दरमियान फैसला करने के लिए बैठो तो अल्लाह की नसीहत यह है कि अंतहकुमू बिल अदल, जो फैसला भी करो आखिरी दर्जे के इंसाफ के साथ करो। तो यूं समझ लीजिए कि मेरिट का लिहाज और हर हाल में उसकी पाबंदी, हर तरह की तरगीबात से बालतर होकर उसकी पाबंदी, नज्म इज्तिमाई को अमानत समझकर उसकी निगरानी का दाइया और फिर उस अमानत को हकदार तक पहुंचाने के मामले में पूरी तरह हसास रहना, यह पहली बात है। और जहां फैसला करना पड़ जाए वहां अदल और इंसाफ के साथ फैसला करना, यह दूसरी बात है। तमाम दुनिया की तारीख का मुताला कर लें और दुनिया में जो कुछ भी नज्म इज्तिमाई के बारे में कहा गया उसको देख लें, उसकी बुनियाद ही नहीं दोनों चीजों पर कायम। यानी जो कुरान मजीद ने अपने सादा अल्फाज में बयान कर दी कि अगर तुम्हारे पास कोई इख्तदार है, कोई इख्तियार है, तुमको कोई जिम्मेदारी दी गई है, तुम्हें लोगों ने अपने मामलात का निगरान बनाया है, तो ये समझ लो कि जो कुछ तुम्हारे सुपुर्द किया गया है वो सब कुछ अमानत है। और इस अमानत के बारे में खुदा का कहना यह है कि इसको हर हाल में इसके हकदार तक पहुंचना चाहिए और जहां फैसला करने का मौका है इंसाफ के साथ फैसला करना चाहिए। इंसाफ के साथ फैसला करना ये वो बुनियादी कदर है जिस पर असल में पूरा का पूरा माशरा कायम है। जिस सोसाइटी में इस बुनियादी कदर को पामाल कर दिया जाए वो माशरा फिर माशरे की हैसियत से अपने वजूद को बरकरार नहीं रख सकता, और अगर कुछ देर तक उसको इसी हालत में रहने दिया जाए तो वो एक मुताफन जौहर बन जाता है जिससे सड़ाम तोड़ सकती है, सोसाइटी के लिए किसी खुशबू का एहतमाम नहीं किया जा सकता। तो अदल ही है जिस पर यह दुनिया कायम है, अदल ही है जिसके ऊपर यह आसमान और जमीन कायम है। जब तक दुनिया में इंसाफ हासिल होता रहता है उस वक्त तक इंसानों के पास उनकी इंसानियत का शरफ भी बाकी रहता है और वो आगे के लिए अपने लिए रास्ते भी हमवार कर सकते हैं। और अगर दुनियावी तरक्की और अखलाकी तरक्की को आप किसी मंजिल तक पहुंचाना चाहते हैं तो उसका भी शायद इसके सिवा कोई रास्ता नहीं है कि जिनके पास इख्तियार और इक्तदार है वो अपने फैसलों में आखिरी दर्जे के इंसाफ को मलहूज रखें। कुरान मजीद ने फिर इस इंसाफ को, इस अदल को और इंसाफ के साथ फैसला करने, अदल के साथ फैसला करने को इतना बड़ा मसला बना दिया है कि इसको ईमान का एक बुनियादी तकाजा करार दे दिया है। सूरह निसा में और सूरह मायदा में दो मकामात पर इसको इनफरादी जिंदगी के बारे में भी बयान किया है और फिर बाहमी मामलात के बारे में भी बयान किया है। इनफरादी जिंदगी के बारे में जहां बयान किया है वहां अल्फाज ये है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनु कूनु कव्वमीन लिल्लाहि शुहदा बिलकिस्त, कि लोगों इस बात का ख्याल रखो कि तुमको दुनिया के अंदर इंसाफ और सच्चाई का अल्लाह के लिए गवाही देते हुए निगरान बनकर रहना है। यानी ये इंसाफ और सच्चाई एक ऐसी चीज है कि जिसकी शहादत जब तुम देते हो और जब इसके मुताबिक फैसले करते हो तो ये गोया खुदा की शहादत है जो तुम्हारे जरिए से अंजाम पाती है। और ये शहादत तुम्हें किस तरह देनी है? इरशाद फरमाया कि खा तुम्हें अपने जाती मफादात के खिलाफ देनी पड़े, खा तुम्हें अपने आयजा अकरबा के खिलाफ देनी पड़े, खा तुम्हें अपने खानदान वालों के मफादात को पामाल करना पड़े। तुम्हारी जिम्मेदारी ये है कि तुम ये शहादत दो और इसमें किसी गरीब और अमीर के दरमियान कोई तफरीक न करो। और दूसरी जगह पर जहां बाहमी मामलात के बारे में, यहां कौमों के साथ भी मामलात करने पड़ जाते हैं, मुख्तलिफ गिरोहों के साथ मामलात करने पड़ जाते हैं, वहां फरमाया है, वहां यही अल्फाज दोहराए हैं और फिर ये कहा है कि अल्लाह ताला तुमको ये कहता है कि जो कुछ भी तुमको ये गवाही देनी है इसमें ला यजरिमन्नकुम शनानो कौमिन अला अल्ला तअदिलू एदिलू हुवा अक्रमुल तक्वा, किसी कौम की दुश्मनी, किसी गिरोह की दुश्मनी, किसी शख्स की दुश्मनी भी तुम्हें इस बात पर आमादा न करे कि तुम इंसाफ का दामन हाथ से छोड़ दो। हर हाल में इंसाफ करो, इस वजह से कि इंसाफ ही है कि जो तकवे के ज्यादा करीब है। यानी एक इंसान अगर खुदा से डरने वाला है और वो ही समझता है कि मुझे एक दिन कयामत में जवाबदेह होना है तो फिर उसके लिए सही लायामल यही है कि वह इंसाफ से काम ले। तो ये दो बातें हैं जो अमूमी हैसियत से इरशाद फरमाई है। यानी आम लिहाज से खा आदमी के पास छोटा इक्तदार है या बड़ा इक्तदार है, किसी महदूद दायरे का इख्तियार है या वसीतर दायरे का इख्तियार है, जब भी कोई इज्तिमाई जिम्मेदारी उसके पास आ जाती है, और ये इज्तिमाई जिम्मेदारी इस्लामी नुक्ता नजर से सबसे पहले खानदान से शुरू होती है। ये मालूम है कि हमारे यहां जो तसव्वुर दिया गया हमें वो ये है
کہ جب ایک عورت اور مرد یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ ان کو میاں بیوی کی حیثیت سے زندگی بسر کرنی ہے تو یہ در حقیقت محض کسی آزادانہ جنسی تعلق کا فیصلہ نہیں ہے بلکہ یہ ایک ادارے کو وجود میں لانے کا فیصلہ ہے اور وہ ادارہ خاندان کا ادارہ ہے. اس ادارے کے اندر بالکل اسی طرح کی ضرورتیں ہوتی ہیں نظم کی نسق کی اور اعتماد کی اور باہمی روابط کی اور دوسروں کے حقوق ادا کرنے کی جو کسی بڑے سے بڑے ادارے میں ہوتی ہیں. تو اس کا تعلق اصل میں وہاں سے شروع ہوتا ہے کہ اس خاندان کے ادارے کے اندر بھی آپ کو انہی چیزوں کا لحاظ رکھنا ہے اور اس کے بعد جب اس کی بنیاد پر ریاست کے ادارے وجود میں آتے ہیں اور لوگوں کے معاملات کو منظم کیا جاتا ہے تو اس میں بھی اسی چیز کا لحاظ رکھنا ہے کہ یہ دو باتیں ہر جگہ ہر موقع پر ہر لحاظ سے ہر مقام پر ملحوظ رہیں. تو ان دو باتوں کے اوپر در حقیقت دنیا کا سارا نظام قائم ہے. اور میں نے جیسے کہ اس سے پہلے بھی آپ کو توجہ دلائی کہ یہ وہ باتیں ہیں کہ جن کے بارے میں انسان کے ضمیر کی گواہی بھی موجود ہے, تمام الہامی صحائف کی گواہی موجود ہے, انسان کا عمومی تجربہ بھی یہی بتاتا ہے. اور دنیا کے اندر اگرچہ اخلاقیات کے بارے میں بڑی فلسفیانہ بحثیں ہوتی رہیں لیکن کوئی شخص بھی بقائم یہ ہوش و حواس اس کا انکار نہیں کر سکتا کہ دنیا کے نظم کو قائم رکھنے کے لیے ایک چیز یہ ہے کہ ہر معاملہ جو ہے اس کو امانت سمجھ کر ادا کیا جائے اور امانت ان کے حقداروں تک پہنچے اور جہاں فیصلہ کیا جائے وہاں انصاف اور عدل کے ساتھ فیصلہ کیا جائے. اس عمومی نصیحت کے بعد قرآن مجید ان لوگوں کو جو اقتدار کے اصل ذمہ دار ہوتے ہیں, جو اقتدار کے منصب پر فائز ہونے کے بعد قوموں اور ملکوں کے لیے پالیسی بناتے ہیں, جن کے پاس مسلمانوں کا اجتماعی نظم ان کے آخری درجے میں ہوتا ہے, ان کو بھی بعض ذمہ داریوں کے بارے میں توجہ دلاتا ہے. اب یہ جو ذمہ داریاں ہیں یہ مسلمانوں کے معاشرے سے متعلق ہیں, یعنی جہاں تک عدل کا تعلق ہے, انصاف کا تعلق ہے, امانت کو امانت سمجھنے کا تعلق ہے, اس کو حقداروں کے پاس پہنچانے کا تعلق ہے, یہ تو پوری سوسائٹی سے متعلق ہے. یعنی جہاں بھی اجتماعی نظم ہوگا, جہاں بھی انسانوں کے درمیان کوئی روابط پیدا ہوں گے, جہاں بھی اقتدار اور اقتدار آئے گا وہاں پر یہ چیز لازمی طور پر آ جائے گی. لیکن اب جو میں ذمہ داریاں بیان کرنے والا ہوں اس کا تعلق مسلمانوں کے معاشرے سے. مسلمانوں کے معاشرے ایک حیثیت یہ ہے کہ کسی جنگل میں اکا دکا کوئی دو چار لوگ ہیں مسلمان ہو گئے, یا پھر یہ کہ کسی معاشرے میں وہ رہ رہے ہیں لیکن ان کے پاس وہاں کوئی اختیار یا اقتدار نہیں ہے. کسی معاشرے میں ان کی حیثیت ایک اقلیت کی حیثیت ہے اور وہاں وہ اپنی ذمہ داریاں ادا کر رہے ہیں, وہ زیر بحث نہیں ہے. ان مقامات پر مسلمانوں کو کیا کرنا چاہیے, ان کو کس طرح کے رویے اختیار کرنے چاہیے, وہ ایک الگ موضوع ہے. لیکن جس جگہ پر مسلمانوں کی اکثریت ہو, نظم و نسق ان کے ہاتھ میں ہو, وہ مسلمانوں کے اوپر مسلمانوں کی حیثیت سے حکومت کر رہے ہوں, ان کے پاس اقتدار کی باغ ڈور ہو, وہاں ان کے بارے میں قرآن مجید نے ایک خصوصی ہدایت سورہ حج میں ارشاد فرمائی ہے. جس طرح یہ ہدایت جس کا میں نے ذکر کیا یہ سورہ نساء میں ہے, اور پھر نساء اور مائدہ میں اس کے ضمن میں بعض ہدایات دے کر یہ بتایا گیا ہے کہ تمہارے معاشرے میں انصاف اور عدل کی کیا اہمیت ہے, امانت کی کیا اہمیت ہے, اور امانت کے حقداروں کو ادا کرنے کی کیا اہمیت ہے. اور یہ بتایا ہے کہ یہی خدا کی نصیحت ہے, اور پھر اس کے بعد پوری طرح مطلب دے کر دیا ہے آیت کے آخر میں کہ ان اللہ کانا سمیع بصیرا, کہ یہ معاملہ ایسا نہیں ہے کسی آئین میں لکھا ہوا ہے اور توڑ دو گے, اور کسی قانون میں لکھا ہوا ہے تو خلاف ورزی کر لو گے, اور کسی جج کو دھوکہ دے دو گے, اور کسی پولیس والے سے آنکھ بچا لو گے. یہ معاملہ اس کے ساتھ ہونا ہے جو سمیع بھی ہے اور بصیر بھی ہے, سنتا بھی ہے اور دیکھتا بھی ہے. اس وجہ سے تمہارے احوال سے واقف ہے, خلوت اور جلوت سے واقف ہے, تم اٹھتے بیٹھتے جو کچھ کرو گے اس سے واقف ہے, اس سے کوئی چیز تم چھپا نہیں سکتے, اپنے دل کے خیالات بھی نہیں چھپا سکتے, اپنی کسی سازش کو پوشیدہ نہیں رکھ سکتے, وہ دیکھتا اور سنتا ہے. تو متنبہ رہو کہ امانت اس کے حقدار تک پہنچنی چاہیے اور سوسائٹی کو انصاف پر فیصلے کرنے چاہیے. تو وہاں تو اس کو ایک عمومی ہدایت کے طور پر بیان کر دیا. اب مسلمانوں کے معاشرے کو جس کے پاس اقتدار ہے اختیار ہے اس کو مخاطب کیا ہے, اور اس میں سب سے پہلے اس چیز کو بیان کر دیا ہے کہ یہ جو کچھ بتایا جا رہا ہے یہ انہی لوگوں کے بارے میں ہے جن کے پاس مسلمانوں کے کسی خطے میں اقتدار آ جاتا ہے. الذین امکنہم فی الارض, آیت شروع یہیں سے ہوتی ہے کہ وہ لوگ جن کو ہم زمین میں اقتدار بخش دیں گے, یعنی وہ مسلمان ہیں, ایمان رکھتے ہیں, خدا کو مانتے ہیں, خدا کے رسول کو مانتے ہیں, قرآن مجید پر ایمان رکھتے ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو ایک دن قیامت میں جواب دہ ہونا ہے. اگر وہ واقعی صاحب ایمان ہیں اور ان کو زمین کے کسی حصے میں اللہ تعالیٰ نے اقتدار دے دیا ہے, زمین کی باغ ڈور ان کے سپرد کر دی ہے, تو ان کی دینی ذمہ داریاں کیا ہیں, دین ان سے کیا چاہتا ہے, وہ اس آیت میں بیان کی ہیں. اور یہ تین باتیں ہیں بنیادی طور پر جن کو بیان کیا گیا ہے. پہلی بات جو اس میں بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ اسلام در حقیقت کس چیز کا نام ہے. دو چیزوں کا نام ہے. ایک یہ چیز کہ بندے کا تعلق اپنے پروردگار کے ساتھ بالکل ٹھیک استوار ہو جائے, یعنی وہ اپنے آپ کو پہچان لے,
اس حقیقت کا اعتراف کر لے کہ میں ایک خداوند کا بندہ ہوں، اس نے مجھے تخلیق کیا ہے اور مجھے بہرحال اس کے سامنے جواب دہ ہونا ہے، اور دوسرے یہ کہ بندوں کے جو حقوق اس پر عائد ہوتے ہیں اجتماعی اور معاشرتی لحاظ سے ان کو بالکل ٹھیک ٹھیک ادا کرنا شروع کر دیں۔ اسلام کے پورے نظم میں پہلی چیز کی علامت کیا ہے؟ نماز۔ یعنی جب خدا اور بندے کا تعلق بالکل درست استوار ہو جاتا ہے تو اس کا ظہور ہوتا ہے خدا کے سامنے سجدہ ریز ہونے سے، اس کی ربوبیت کا اقرار کرنے سے، اس کے سامنے دعا و مناجات کرنے سے اور اس کو یاد رکھنے سے۔ اللہ تعالیٰ کو مان لینا کافی نہیں ہے، قرآن مجید یہ بتاتا ہے کہ اس کو یاد رہنا چاہیے، اٹھتے بیٹھتے انسان کو اس بات کا استحضار رہے، یہ چیز اس کے نگاہ میں نمایاں رہے کہ میرا ایک خداوند ہے، وہ سمیع و بصیر ہے، مجھ کو دیکھ رہا ہے۔ اب اس یاد دہانی کو قائم رکھنے اس لیے کہ انسان بہت جلد چیزوں کو فراموش کر دیتا ہے، یہ ارشاد فرمایا کہ نماز کا اہتمام کرو۔ نماز کا یہ اہتمام انفرادی زندگی میں بھی خدا کی یاد کو قائم رکھنے کے لیے، یعنی جب کبھی سورج طلوع ہوتا ہونے کے قریب ہوتا ہے، سورج ڈھلتا ہے، ذرا تھوڑا سا مرال عین پر پہنچتا ہے، پھر غروب کے مقام تک آ جاتا ہے، پھر رات سونے کے قریب ہم پہنچ جاتے ہیں، ان تمام مقامات پر گویا انسان کو روک دیا گیا ہے کہ چند لمحوں کے لیے رک جاؤ اور رک کر اپنے پروردگار کے سامنے سجدہ ریز ہو کر اس بات کا اقرار کر لو کہ تم بندے ہو، زمین پر متکبر بن کر تم کو نہیں رہنا ہے۔ اسی وجہ سے جہاں نماز کا حکم دیا گیا ہے وہاں یہ کہا گیا کہ اقم الصلاۃ لذکری، نماز کا اہتمام میری یاد کو قائم رکھنے کے لیے کرو۔ لیکن یہی نماز ایک انفرادی عبادت سے آگے بڑھ کر پھر ایک اجتماعی زندگی کی روح بنتی ہے، اس کا یہاں ذکر ہے اس آیت کے اندر کہ جب ہم ان کو زمین میں اقتدار دیتے ہیں تو وہ نماز کا اہتمام پوری سوسائٹی کے اندر جاری کر دیتے ہیں۔ اس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سنت قائم کی ہے وہ یہ ہے کہ نماز کے اجتماعی اہتمام کی ذمہ داری کسی مولوی پر، کسی عالم پر، کسی مذہبی رہنما پر نہیں ڈالی، بلکہ معاشرے کے اوپر ڈالی۔ یعنی یوں سمجھ لیجئے کہ قدیم زمانے میں تو جو مذاہب رہے ان میں یہ ہوتا تھا کہ جو مذہبی عبادت گاہیں ہیں یہ عام طور پر مذہبی پیشواؤں کے اہتمام میں ہوتی تھی، کاہنوں کے اہتمام میں ہوتی تھی۔ ہمارے ہاں اس سے پہلے بھی یہ روایت تھی کہ جو مذہبی پیشوائیت کا ایک پورا ادارہ ہے یا تھیوکریسی ہے وہی اصل میں اس سارے نظام کو چلاتی ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد اس سارے مساجد کے اہتمام کو، مسجد جو ہے وہ عبادت گاہ ہے، اس کو اسٹیٹ سے متعلق کر دیا گیا۔ اور میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ مسلمانوں نے جب تک اس کا اہتمام رکھا ان کے ہاں کبھی فرقہ بندی پیدا نہیں ہو سکی۔ ایک بہت بڑا انسٹیٹیوٹ اور ایک بہت بڑا انسٹیٹیوشن جو در حقیقت اس بنیاد پر قائم کیا گیا تھا کہ خدا اور بندے کے تعلق اور اس کی یاد دہانی کو معاشرے کا مسئلہ بنا دیا جائے، وہ جب آپ مذہبی پیشواؤں کے سپرد کر دیتے ہیں تو اس کے بعد پھر وہ ان کی ریاست بنتا ہے، اور جب ان کی ریاست بنتا ہے تو پھر فرقہ بندیوں کی بنیادیں قائم ہوتی ہیں اور مسلمان پھر فرقوں میں بٹتے چلے جاتے ہیں۔ ان کو پھر ایک جگہ مجتمع کرنا، ایک دین پر قائم رکھنا یہ ناممکن ہو جاتا ہے۔ تو پہلی بات جو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سنت کی حیثیت سے قائم کی تھی وہ یہ تھی کہ یہ ارباب اقتدار کی ذمہ داری ہے کہ وہ مساجد کا نظم اپنے پاس رکھیں اور اس کا اہتمام اجتماعی سطح پر کریں۔ اس میں معاشرہ بھی ظاہر ہے کہ اپنا کردار ادا کرے گا، لیکن اس کی ذمہ داری آخری درجے میں انہی کے پاس ہونی چاہیے تاکہ یہ مساجد جو اللہ کی عبادت گاہیں ہیں یہ فرقہ بندیوں کے مرکز نہ بن جائیں، یہ مذہبی پیشوائیت کے محور نہ بن جائیں، اور ان کے ذریعے سے مسلمان امت کو مختلف فرقوں میں بانٹنے کا کام کہیں جاری نہ کر دیا جائے۔ یہ ذمہ داری تھی ارباب اقتدار کی، اور یہی وجہ ہے کہ خلافت راشدہ کے زمانے میں، بلکہ اس سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی حکومت میں، خلافت راشدہ میں اور خلافت راشدہ کے بعد بھی کم و بیش 100 سال تک اس بات کا کوئی تصور نہیں کیا جا سکتا تھا عالم اسلام میں کہ کوئی شخص انفرادی طور پر کوئی مسجد بنائے گا اور کوئی مولوی صاحب اس میں کھڑے ہو جائیں گے، بلکہ یہ سرتاسر ارباب اقتدار اور ریاست سے متعلق ایک نظم تھا۔ دوسری چیز جو اس میں رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم کی وہ یہ تھی کہ مسلمانوں کے حکمران جس سطح پر بھی وہ ہوں گے، یعنی اگر مرکز ہے تو اس میں ظاہر ہے کہ مملکت کا سربراہ ہے، اور اگر چھوٹا یونٹ ہے تو اس میں بھی کوئی ذمہ دار ہوگا، وہی ہر حال میں جمعے کے اہتمام کے لیے جائے گا، اسی کا کام ہے کہ وہ جمعے کا خطبہ دے اور اسی کا کام ہے کہ وہ مسلمانوں کو جمعے کی نماز پڑھائے۔ جمعے کی نماز اصل میں ارباب اقتدار کو ایوان اقتدار سے مسجد تک پہنچانے کا ایک عمل تھا۔ ہمارے ہاں صورتحال بالکل الٹ ہو گئی۔ ہم پچھلے 50-60 سال سے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ مولوی صاحب کو ارباب ایوان اقتدار میں پہنچا دیں۔ اسلام کا نقطہ نظر اس کے بالکل برعکس دوسرا تھا۔
کہ ارباب اقتدار کو خود مسجد سے وابستہ کر دیا جائے، اور یہ ایک 7 دن کے بعد ہفتے میں ایک مرتبہ ایک ایسا اجتماع ہو جائے کہ جس میں وہ بھی خدا کے سامنے سجدہ ریز ہوں، انسانوں کے سامنے اپنے آپ کو پیش کریں، اور اس طریقے سے جو کچھ ان کو سوسائٹی سے کہنا ہے وہ بھی اس موقع پر کہہ لیں، اور سوسائٹی بھی ان کے ساتھ پوری طرح مل کر اپنے پروردگار کے سامنے دعا و مناجات بھی کرے تاکہ ان کو خدا یاد رہے، وہ اس مسجد سے وابستہ رہیں اور اس طریقے سے اپنے پروردگار کو ہمیشہ اپنے سامنے رکھیں، اور معاشرے کے ساتھ بھی ان کا ربط کسی حال میں ٹوٹنے نہ پائے۔ تو یہ سنت رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد یا نماز کے بارے میں قائم کی تھی، اس کے سارے ہی اجزاء کم و بیش ختم ہو چکے ہیں، اور مسلمانوں کے معاشرے میں اب اس کا اہتمام اصلاً بالکل باطل ہو چکا ہے، وہ اس کو سمجھنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے۔ اور اگر اس موقع کے اوپر جو ہمارے علماء حضرات اسلامی نظام کا بہت مطالبہ کرتے ہیں، کہیں ریاست یہ اقدام کر کے کہنے کی کوشش کرے کہ یہ ذمہ داری ہماری اور ہمیں انجام دینی ہے، تو شاید سب سے زیادہ اس کے خلاف وہی احتجاج کرنے والے ہوں گے، جبکہ اصل اسلامی قانون یہ ہے اس معاملے میں۔ تو پہلی بات جو اس آیت میں فرمائی ہے وہ یہ ہے کہ جن کو ہم زمین میں اقتدار دیں ان کا کام یہ ہے کہ وہ اپنے اس اقتدار کی طاقت کے ساتھ نماز کا اہتمام کریں، تاکہ خدا اور بندے کے باہمی تعلق کے بارے میں معاشرہ بالکل ایک سطح پر آ جائے، خدا کی یاد نظم اجتماعی کے اندر پوری طرح سرایت کر جائے، اور معاشرے کے درمیان جو ربط پیدا ہو اس ربط کا بنیادی اصول اللہ تعالیٰ کی یاد اور اس سے دعا مناجات کے ساتھ وابستہ ہو جائے۔ دوسری بات جو اس میں کہی ہے وہ یہ ہے کہ وہ ٹیکسیشن کی بجائے سوسائٹی میں زکوٰۃ کا نظام قائم کرتے ہیں۔ 6ویں 7ویں صدی تک صورتحال یہ تھی کہ مسلمانوں کے جو جلیل القدر اہل علم تھے وہ کسی اسلامی ریاست کا نقشہ کھینچتے تو کہتے تھے کہ اسلامی ریاست وہ ہوتی ہے جس میں زکوٰۃ پر نظم قائم کیا جاتا ہے، اور غیر اسلامی ریاست وہ ہوتی ہے جس میں ٹیکسیشن پر نظم قائم کیا جاتا ہے۔ آپ کے علم میں ہے یہ بات کہ دنیا کے اندر یہ ایک بڑا علمی مسئلہ رہا ہے کہ جب میں مال کماتا ہوں اور میں محنت کرتا ہوں اور میں اس کے نتیجے میں اپنے پاس کچھ رکھنا چاہتا ہوں تو معاشرے کا کیا حق ہے جو مجھ پر عائد ہو جاتا ہے۔ ظاہر ہے کہ یہ حق ایک تو یہ ہے کہ ایک آدمی اپنے انفرادی فیصلے کے لحاظ سے اس حق کو ادا کرتا ہے، اس میں کوئی مسئلہ پیدا نہیں ہوتا۔ اگر مجھے یہ بتایا جائے کہ تم کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنا چاہیے، غریبوں کا خیال رکھنا چاہیے، تو ظاہر ہے کہ مجھے فیصلہ کرنا ہے، میں اس میں جتنا چاہوں گا اپنے پروردگار کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے تیار ہو جاؤں گا۔ لیکن اجتماعی نظم جب اپنا حق وصول کرنے کے لیے کہ وہ معاشرے کی ذمہ داریاں ادا کرنے کے لیے میرے پاس آتا ہے، میرے مال میں سے مجھ سے کچھ لینا چاہتا ہے، تو یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ پہلی بات تو یہ کہ کیا یہ حق اس کو حاصل ہے، دوسری بات یہ کہ اس حق کو وہ کہاں تک میرے اوپر عائد کر سکتا۔ یہ ایک بڑی پرانی کشمکش ہے۔ اگر ٹیکسیشن کی آپ تاریخ پڑھیں تو یہ معلوم ہوگا کہ ایک زمانے سے یہ جاری چلی آ رہی ہے، یہاں تک کہ امریکہ میں مشہور تحریک چلی جس میں یہ نعرہ لگایا گیا کہ نو ٹیکسیشن وداؤٹ ریپرزنٹیشن، اور پھر کئی مسئلے اس کے نتیجے میں پیدا ہوئے، کیونکہ یہی وہ جگہ ہے جہاں حکومت کے پاس جبر کا ہتھیار ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمان معاشرے کے لیے یہ فیصلہ خود کر دیا اور یہ بتا دیا ہے کہ ایک مسلمان معاشرے کے اندر یہ فیصلہ کرنے کا کام نہ اس کی پارلیمنٹ کو ہے نہ اس کے ارباب اقتدار کو ہے، یہ فیصلہ ہم نے کر دیا ہے، اور اسی فیصلے پر اب معاشرے اور نظم اجتماعی کے باہمی تعلقات کو قائم ہونا ہے۔ تو دوسری بات یہ ارشاد فرمائی ہے، یہ ظاہر ہے کہ ایک بڑا تفصیل طلب موضوع ہے، آپ سوالات کریں گے تو میں عرض کر دوں گا، اس کی اپنی کچھ بہت سی حکمتیں ہیں جس سے اس وقت ہمارے ہاں لوگ بالعموم واقف نہیں ہیں۔ تیسری بات یہ کہی ہے کہ معاشرے کے اندر ارباب اقتدار کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس میں جہاں مادی چیزوں کے بارے میں حساس رہیں کہ کہیں سوسائٹی کے لیے وہ چیز خرابی کا باعث نہ بن جائے۔ ان دنوں ماحولیات کا دن بنایا جا رہا ہے، اور ظاہر ہے کہ پوری دنیا میں عالمی سطح پر لوگوں کو حساس بنایا جا رہا ہے کہ وہ یہ دیکھیں کہیں گندگی نہ ہو، کہیں غلاظت نہ ہو، کہیں لوگوں کے لیے کوئی نوائز پولوشن کا مسئلہ نہ پیدا ہو جائے۔ بالکل اسی طریقے سے قرآن نے پورے معاشرے کو اور اجتماعی نظم کو اور ارباب اقتدار کو حساس بنایا ہے اور متنبع کیا ہے اس معاملے میں کہ وہ یہ بھی دیکھیں کہ اخلاقی لحاظ سے معاشرہ کہاں کھڑا ہے۔ اخلاقیات کے ایک پہلو تو وہ ہے کہ جو مختلف مذاہب میں آتے ہیں، وہ زیر بحث نہیں ہے۔ قرآن نے اس کے لیے نہایت خوبصورت الفاظ استعمال کیے ہیں، معروف اور منکر، یعنی وہ چیزیں کہ جن کے بارے میں پوری انسانیت کی شہادت دے ہے کہ وہ اچھی ہیں، مثال کے طور پر جھوٹ ہے، امانت داری ہے، یا اس کے مقابل میں جو چیزیں ہیں، تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں کہ جن چیزوں کے بارے میں کسی کو تردد نہیں ہوتا۔ دنیا جب سے قائم ہے، انسانیت جب سے اپنے شعور کے ساتھ اس دنیا میں موجود ہے، وہ اس بات سے واقف ہے کہ یہ چیزیں وہ بھلائیاں ہیں جن کو آدم سے لے کر، آدم و حوا سے لے کے اب تک انسان جانتا ہے۔
عدل کو قائم کیا جائے، انصاف کو قائم کیا جائے، لوگوں کے ساتھ انصاف کے معاملات کیے جائیں، انسان دیانت کو اختیار کرے، امانت کو اختیار کرے، سچائی کو اختیار کرے، تو یہ فرمایا کہ جس طرح تم صفائی کے معاملے میں حساس رہو گے، بالکل اسی طریقے سے ان چیزوں کے لیے بھی سوسائٹی میں تلقین کا، نصیحت کا اور ان کے فروغ کا اہتمام کرو گے اور ریاست کی سطح پر بھی کرو گے. دوسرا لفظ جو استعمال کیا وہ منکر ہے، یعنی وہ چیزیں جو ہمیشہ سے بری سمجھی جاتی رہی. ملاوٹ کے بارے میں بحث کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ بری چیز ہے، رشوت کے بارے میں بحث کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ بری چیز ہے، ظلم کے معاملے میں بحث کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ بری چیز ہے، استحصال کے معاملے میں بحث کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ بری چیز ہے. تو دنیا کے اندر جو مسلمہ برائیاں ہیں جن کے بارے میں کسی مذہبی تفریق کی بنیاد پر نہیں بلکہ انسانیت کی بنیاد پر ہم ایک دوسرے کو ابلاغ کر سکتے ہیں، کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں، ان کو منکر کے لفظ سے تعبیر کیا اور یہ بتایا ہے کہ مسلمانوں کو اگر کہیں اقتدار حاصل ہو تو وہ ان چیزوں کے بارے میں بے پرواہ اور بے حس نہیں ہو سکتے. ان کے نظم اجتماعی کا کام یہ ہے کہ وہ ان چیزوں کو فروغ دینے کے لیے اور ان برائیوں کو سوسائٹی کے اندر سے ختم کرنے کے لیے تلقین کا اور نصیحت کا اور جہاں جہاں اس کی ضرورت پڑتی ہے کہ اقتدار اور اختیار کو استعمال کر کے کسی چیز کو روکا جائے اس کا اہتمام کرے. یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی آدمی ملاوٹ کرے اور ارباب اقتدار خاموش رہے، یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی ظلم کرے اور ارباب اقتدار خاموش رہے، یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی کسی کے ساتھ زیادتی کرے اور ارباب اقتدار خاموش رہے. یہ جو آپ کا پولیس کا محکمہ ہے یہ در حقیقت اسی سے وجود میں آیا ہے، ظاہر ہے کہ اسٹیٹ کا پورا نظم اس سے چل رہا ہوتا ہے. اسلام نے اس محکمے کو یہ نام دیا ہے کہ اصل میں اگر یہ کسی اسلامی ریاست میں اور اسلامی معاشرے میں وجود پذیر ہوگا تو یہ اصل میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا محکمہ ہوگا. اس کی بنیادی ذمہ داری یہ ہے کہ یہ لوگوں کے مابین اچھائی کو فروغ دینے کا محکمہ بنے اور برائی کے خاتمے کا محکمہ بنے. اور برائی کون سی؟ وہ جس کو ساری دنیا مانتی ہے کہ وہ برائی ہے. اور بھلائی کون سی؟ وہ جس کے بارے میں انسان کا ضمیر عالمی طور پر شہادت دیتا ہے کہ وہ اچھائی ہے. یہ چیزیں ہیں جن کو تین بنیادی ہدایات کی صورت میں قرآن مجید نے ارباب اقتدار کی ذمہ داری قرار دی ہے اور یہ کہا ہے کہ اگر کسی معاشرے کے اندر وہ یہ تین کام انجام دیتے ہیں تو پھر اس کے ذریعے سے جو اجتماعی نظم وجود میں آئے گا وہ اصل میں دینی نظم بھی ہوگا، وہ اخلاقی لحاظ سے بھی ایک برتر نظم ہوگا اور وہ اجتماع اور فرد کے باہمی تعلق کے بارے میں بھی بالکل صحیح مقام پر کھڑا ہوگا. یہ ہدایات ہیں جو ارباب اقتدار کو دی گئی ہیں. اصل میں یہ جو نہی عن المنکر ہے یعنی برائی کو سوسائٹی میں سے ختم کرنے کی کوشش کرنا، اسی کے پھر دو دوسرے اجزاء ہیں اور وہ دونوں دوسرے اجزاء جو ہیں ان کو شریعت کا اصل حکم بنا دیا گیا ہے. ایک یہ چیز کہ کسی برائی میں، وہ برائیاں جن کے بارے میں نے آپ سے عرض کیا کہ انسان کو کوئی اختلاف نہیں ہے، ایک ایسی سطح آ جاتی ہے کہ جہاں وہ برائی سے آگے بڑھ کر جرم بن جاتی ہے. جو ظاہر ہے کہ جب وہ جرم بنتی ہے تو اس کے خلاف آپ کو کارروائی کا اختیار ہوتا ہے، یہ بھی دنیا کا ایک مسلمہ ہے. تو قرآن مجید نے پانچ بڑے جرائم کو لے کر ان کے لیے انتہائی سزائیں خود بیان کر دی ہیں اور یہ بتا دیا ہے کہ اگر تم برائی کو ختم کرنا چاہتے ہو تو تلقین کرو، نصیحت کرو اور اس کے لیے قانون سازی بھی کرو. لیکن یہ پانچ بڑے جرائم ایسے ہیں کہ جن جرائم کے بارے میں فیصلہ کرنے میں چونکہ عقل انسانی غلطی کھا سکتی تھی تو ان کی انتہائی سزائیں خود بیان کر دی ہیں. یعنی جب جرم آخری درجے میں ہو جائے اور مجرم کسی رعایت کا مستحق نہ ہو تو پھر فرمایا کہ وہ سزائیں دے دی جائے، یہ اسی کا ایک حصہ ہے. اسی طریقے سے اسی پر مبنی کر کے مسلمان معاشرے کو یہ ہدایت کی ہے کہ اگر دنیا میں کسی جگہ، یہ تو حکومت کے اندر کا معاملہ ہے، دنیا میں کسی جگہ ظلم ہوتا ہے، زیادتی ہوتی ہے، پرسیکیوشن ہوتی ہے، انسانوں کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ کیا جاتا ہے کہ جس کو عدوان اور تعدی کہا جا سکے، تو یہ فرمایا ہے کہ جس طریقے سے اندر اس کا کلا کما کرنے کے لیے تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم اقدام کرو، بالکل اسی طرح اس ظلم کے خاتمے کے لیے بھی اگر تمہارے پاس طاقت ہے تو تم کو اقدام کرنا چاہیے. وہی چیز ہے جس کو جہاد کہا جاتا ہے، یعنی ظلم کے خاتمے کے لیے، عدوان کے خاتمے کے لیے، زیادتی کے خاتمے کے لیے ارباب اقتدار کی، مسلمانوں کے ارباب اقتدار کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ حساس رہیں اور اپنے آپ کو اتنا تیار رکھیں کہ اگر دنیا میں کہیں کسی کے ساتھ کوئی زیادتی اور ظلم ہوتا ہے تو ان کے پاس اتنی طاقت ہو کہ اس کا کلا کما کر سکے. جس طرح پولیس کے محکمے کا اصلی مقصود یہ ہے کہ وہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا محکمہ بنے، اسی طرح فوج کے محکمہ کا اصلی مقصود بھی یہی ہے کہ وہ دنیا کے اندر جہاں کہیں ظلم کا ارتکاب کوئی قوم کرتی ہے اس کو سزا دینے کی پوزیشن میں ہو. یہ وہ چیز ہے جس کو قرآن مجید نے بیان فرمایا ہے. تو یہ میں نے مختصر وقت میں آپ کے سامنے دونوں مطالبات رکھ دیے ہیں، یعنی ہر سطح کے ارباب اقتدار کے لیے سورہ نساء میں یہ بات بیان کر دی گئی ہے کہ لوگوں اللہ تمہیں اس بات کی نصیحت کرتا ہے
کہ تم ہر حال میں امانتیں ان کے حقداروں کو ادا کرو، اور جب کوئی فیصلہ کرو تو انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو، اور یہ سمجھ کر اس ہدایت پر عمل کرو کہ تمہارا پروردگار دیکھ بھی رہا ہے اور سن بھی رہا ہے. اور اگر تمہارا معاشرہ ایک مسلمان معاشرہ ہے، اس معاشرے میں ارباب اقتدار تم ہی ہو، سارا نظم تمہارے ہاتھ میں ہے، تو پھر تمہاری ذمہ داری یہ ہے کہ ان تین باتوں کا اہتمام کرو.